Subscribe life-changing platform and press the bell icon for latest updates and video. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक थर्ड गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान मलिक गुलाम मोहम्मद। वो लाहौर में 29 अगस्त 1895 में पैदा हुए। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से एमए एलएलबी की डिग्री हासिल करने के बाद वो इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट्स डिपार्टमेंट में उन्होंने मुलाजमत इख्तियार की। वो स्टेट ऑफ भोपाल में डेवलपमेंट कमिश्नर के तौर पर भी तैनात रहे। वो 1935 में इंडिया के पोस्ट एंड टेलीग्राफ डिपार्टमेंट में डिप्टी जनरल अकाउंट्स के ओहदे पर भी फैज रहे। 1942 से लेकर 45 तक वो स्टेट ऑफ हैदराबाद दक्कन के फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे। वो इंडिया की मशहूर कंपनी टाटा के फाइनेंस एडवाइज़र और उसके साथ साथ इसी कंपनी में उनके शेयर भी थे। कायद-ए-आज़म ने उनकी इन्हीं खिदमात को देखते हुए अपनी पहली काबीना में उनको एज ए फाइनेंस मिनिस्टर लिया। फाइनेंस मिनिस्टर उनका रोल जो था वो काबिल तहसीन है, क्योंकि उन्होंने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, ज़राई मालियाती कॉरपोरेशन और सनती तरक्याती कॉरपोरेशन जैसे बड़े अदारों का क़याम में कायद-ए-आज़म को हेल्प आउट किया। लेकिन मलिक गुलाम मोहम्मद जो थे ये एक सेकुलर जहन के मालिक थे। यही वजह है कि जब लियाकत अली खान ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 1949 में पेश की तो इन्होंने उसकी मुखालफत की। उस वक़्त मौलाना शबीर अहमद उस्मानी ने यह कहा कि अगर कोई बंदा इसकी मुखालफत करेगा तो फिर इस मैटर को अवाम तक लेके जाएंगे, और यही मलिक गुलाम मोहम्मद की कमज़ोरी थी, क्योंकि उन्होंने अवाम को कभी फेस नहीं किया था। वो अवामी नुमाइंदे नहीं थे, वो इलेक्शन लड़ने से कतराते थे। 1951 से लेके 55 तक पाकिस्तान में जितनी भी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही, जितने भी गैर सियासी इक़दाम किए गए, उनके डायरेक्टली ज़िम्मेदार जो हैं वो मलिक गुलाम मोहम्मद हैं। तो आज के हमारे टॉपिक की आउटलाइंस क्या है? इंतखाब बतौर गवर्नर जनरल, ख्वाजा नाज़मुद्दीन की वज़ारत उज़्मा से बरतरफी, लियाकत अली शहीद की कत्ल की तहकीकात की रिपोर्ट, मोहम्मद अली बोगरा का एज ए प्राइम मिनिस्टर, बोगरा कबीना का चुनाव, जुगतू फ्रंट का मुहाज और मुस्लिम लीग की शिकस्त, मशरक़ी पाकिस्तान में गवर्नर राज, पहली दस्तूर असम्बली का तोड़ना, नई दस्तूर असम्बली का क़याम, प्रोडा की मनसूखी, वन यूनिट फार्मूला और गवर्नर जनरल मलिक गुलाम मोहम्मद की इक़्तिदार से अलहदगी। उनका बतौर गवर्नर जनरल इंतखाब कैसे हुआ? ही वॉज द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ लियाकत अली खान कैबिनेट एज वेल, लेकिन इसकी वजह से और मुश्ताक अहमद गोरमानी की वजह से कबीना जो थी वो इंतशार का शिकार रहती थी, और लियाकत अली खान ने ये डिसाइड कर लिया था कि इन दोनों को कबीना से रिमूव कर दिया जाए। और जिस दिन लियाकत अली खान की शहादत होती है, ये दोनों बंदे ही रावलपिंडी में मौजूद नहीं थे। लेकिन बाद में लियाकत अली खान की शहादत के बाद मुश्ताक अहमद गोरमानी को लगता है कि ही शुड बी द हेड ऑफ द कैबिनेट, लाइक ही शुड बी द प्राइम मिनिस्टर। लेकिन इस साजिश की भनक जब ख्वाजा नाज़मुद्दीन जो कि उस वक़्त के गवर्नर जनरल थे उनको पता चलती है, तो वो स्टेप डाउन करते हैं और मलिक गुलाम मोहम्मद को गवर्नर जनरल का ओहदा देते हैं, जो कि उनके नज़दीक इस ओहदे की वक़्त नहीं है। ये उनका इक़दाम जो था मुकम्मल तौर पे गैर आइनी था। लेकिन हैरान कुन बात है कि उस वक़्त की असेंबली ने उनके इस आइन पे ज़रा भी एतराज़ नहीं किया। ख्वाजा नाज़मुद्दीन की बरतरफी, वही ओहदा जिसको ख्वाजा नाज़मुद्दीन ने बेवक़्त समझते हुए उसको छोड़ा, उसी ओहदे को यूज़ करते हुए मलिक गुलाम मोहम्मद ने ख्वाजा नाज़मुद्दीन को ये इल्ज़ामात लगाते हुए बरतरफ किया कि वो मशरक़ी पाकिस्तान में फूड क्राइसिस और वेस्ट पाकिस्तान में जो कादियानियत के मसले को लेके लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन नहीं कर सके, लिहाजा उनको डिसमिस कर दिया गया। और मोहम्मद अली बोगरा की अपॉइंटमेंट, मोहम्मद अली बोगरा वाज एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान इन अमेरिका, और उनको कॉल किया जाता है एंड ही सेड दैट आई वाज शॉक्ड व्हेन आई वाज इन्फॉर्म्ड दैट आई एम गोइंग टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। और उससे भी हैरत की बात कि उस असेंबली ने ख्वाजा नाज़मुद्दीन की डिसमिसल और मोहम्मद अली बोगरा को बगैर किसी चूंचरा के तस्लीम कर लिया। और फिर कबीना को मुंतखब करना प्राइम मिनिस्टर का काम होता है, लेकिन मलिक गुलाम मोहम्मद ने वहाँ पर भी अपने असर और रसूख इस्तेमाल किया और मोहम्मद अली बोगरा की पूरी कबीना को उन्होंने खुद नॉमिनेट किया। लियाकत अली खान की तहकीकाती रिपोर्ट,
لیاقت علی خان کی قتل کی جو تحقیقاتی رپورٹ تھی وہ نواب زادہ عزیز الدین IG اسپیشل برانچ کو سونپی گئی. جب انہوں نے اناؤنس کیا کہ ان کو بہت امپورٹنٹ سراغ ملے ہیں تو ان کو ان کے پورے ریکارڈ کے ساتھ ایک طیارہ حادثے میں اڑا دیا گیا. اور اس کے بعد یہ رپورٹ کی ذمہ داری اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس منیر کو دی گئی. تو انہوں نے اپنی رپورٹ میں یہ انکشاف کیا کہ لیاقت علی خان کو شوٹ کرنے والا سید اکبر نامی شخص یا تو دماغی مریض تھا یا اس کو پرائم منسٹر کی کسی پالیسی سے اختلاف تھا. آلدو اس میں کسی پاور کی کسی تیسرے فیکٹر کی انوالومنٹ کی کوئی ثبوت نہیں ملتے. حالانکہ ثبوت کیا تھے وہ سب لوگ جانتے ہیں. جگتو فرنٹ، محاذ اور مسلم لیگ کی شکست. محمد علی بوگرا کے دور میں ایسٹ پاکستان میں الیکشن ہوتا ہے جس میں ایسٹ پاکستان کی تمام جماعتیں ایک محاذ بناتی ہیں جگتو فرنٹ کے نام سے، جس میں مسلم کرشک پارٹی، عوامی لیگ اور دوسری تمام جو پارٹیز اس میں شامل ہوتی ہیں، اور ایک لینڈ سلائڈنگ وکٹری 309 میں سے 300 سیٹیں حاصل کرتی ہیں، جبکہ مسلم لیگ بری طرح ناکام ہوتے ہوئے صرف 9 سیٹیں جیت پاتی ہے. گورنر راج. اب اس جگتو فرنٹ کی اس وکٹری کا عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، البتہ پولیٹیشین آپس میں بنگالی اور نان بنگالی کے نام پہ ضرور لڑنا شروع ہو جاتے ہیں. اس وقت کے ایسٹ پاکستان کے CM کے فضل الحق ڈھاکہ میں کچھ ایسے بیان دیتے ہیں جس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ سٹل وہ ابھی تک یونائٹڈ بنگال کو اور یونائٹڈ انڈیا کی فیور میں ہیں. ان کے ان تمام بیانات پہ PM صاحب تو خاموش رہتے ہیں، لیکن گورنر جنرل ایکشن لیتے ہوئے وہاں ان پہ گورنر راج امپلیمنٹ کر دیتے ہیں اور ان کی کابینہ کو ڈسمس کر دیتے ہیں. اس کے بعد پروڈا کی منسوخی. پروڈا کا جو قانون تھا 1949 میں لیاقت علی خان نے امپلیمنٹ کیا، جس کے تحت کرپٹ پولیٹیشینز کو اور بیوروکریٹس کو 10 سال کے لیے ڈسمس کیا گیا. لیکن کیونکہ ملک غلام محمد پولیٹیکل سسٹم کو اپنے گھر کی لانڈی سمجھتے تھے اور اسی وجہ سے انہوں نے پروڈا کے قانون کو بھی ڈسمس کر دیا آن 20 سپٹمبر 1954 کو. تو گورنر جنرل کے ان تمام ایکشنز کو دیکھتے ہوئے تمام پولیٹیشین جو تھے ان کے ایٹیٹیوڈ سے بڑے تنگ تھے. تو پہلی دستور اثاث اسمبلی کی ڈسمسل. تو ان کی اس ایکشن کی وجہ سے تمام پولیٹیشین ان کی پاورز کو جو اسمبلی کے لیڈرز ہوتے ہیں ان کی پاور کو ریسٹرکٹ کرنے چاہتے ہیں، اور جب وہ ایک فورن ٹور پہ ہوتے ہیں تو اسمبلی ایک ریزولوشن پاس کرتی ہے جس میں گورنر جنرل کی پاورز کو ریسٹرکٹ کیا جاتا ہے، لمیٹڈ کیا جاتا ہے. لیکن جیسے ہی وہ واپس آتے ہیں وہ پہلی اسمبلی کو ڈسمس کر دیتے ہیں، یہ کہتے ہوئے کہ اسمبلی کے لوگ نااہل ہیں، وہ ابھی تک کانسٹیٹیوشن نہیں بنا سکے، وہ عوام کی افادیت کھو چکے ہیں، وہ عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. لیکن اسمبلی اپنے گورنر جنرل کے اس ایکشن کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کرتی ہے، تو سندھ ہائی کورٹ جو ہے گورنر جنرل کے اس ایکشن کو انلیگل ڈکلیئر کرتی ہے. لیکن گورنر جنرل سندھ اسمبلی کے خلاف سپریم کورٹ میں جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، تو سپریم کورٹ گورنر جنرل کے اس جو ایکشن کو ذریعہ ضرورت کے تحت اس کو جائز قرار دیتی ہے، اور یہاں سے بیوروکریسی اور جو ملٹری ڈکٹیٹرشپ کی انوالومنٹ ہوتی ہے اسمبلیوں کو ڈسمس کرنے میں. ماشاء اللہ کہ یہ پہلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آبیاری ہوئی جس کا فیصلہ جسٹس منیر نے دیا تھا. لیکن سپریم کورٹ ان کو ریسٹرکٹ بھی کرتی ہے کہ وہ ایک نئی کابینہ بنائیں، لہذا وہ ایک دوسری قانون ساز اسمبلی نئی قانون ساز اسمبلی کا قیام عمل میں لاتے ہیں، جس کے ٹوٹل 80 ممبرز ہوتے ہیں، جس میں مسلم لیگ 26، کرشک پوجا پارٹی 16، عوامی لیگ 12، کانگریس 4، پروگریسو پارٹی 2، اچھوت فیڈریشن 3 اور 17 جو ہیں وہ آزاد رکن ہوتے ہیں. محمد علی بوگرا جو ہیں وہ کرشک پوجا پارٹی اور مسلم لیگ کے ساتھ مل کے حکومت بنانا چاہتے ہیں، لیکن اگین گورنر جنرل کی انوالومنٹ کی وجہ سے، کیونکہ وہ گورمانی اور دولتانہ کا اتحاد کرتا ہے، تو بوگرا صاحب جو ہے پرائم منسٹر نہیں بن پاتے، تو نئے پرائم منسٹر چودھری محمد علی بنتے ہیں. 1 یونٹ فارمولا. 30 نومبر 1954 میں پنجاب اسمبلی 1 یونٹ فیور میں بل پاس کرتی ہے، جبکہ سندھ اسمبلی کے جو CM ہیں سندھ کے پیرزادہ عبدالستار نے 1 یونٹ فارمولے کو
اپوز کیا تو گورنر جنرل صاحب نے ان کو ڈسمس کر دیا اور ان کی جگہ پہ ایوب کھوڑو کو سی ایم لگا دیا. ایوب کھوڑو کے بعد انہوں نے پھر ایک ون یونین فارمولے پہ گورنر جنرل نے ایک کمیٹی بنائی اور اس کمیٹی کے جو ہیڈ تھے وہ مشتاق احمد گورمانی تھے جنہوں نے ون یونین فارمولے کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کیا 4 اپریل 1955 کو. اور مشتاق احمد گورمانی جو تھے اس صوبے کے پہلے سی ایم ون یونین فارمولہ کے, ویسٹ پاکستان کے پہلے سی ایم, اور ڈاکٹر خان صاحب جو تھے وہ پہلے گورنر جنرل کی اقتدار سے علیحدگی. گورنر جنرل ایک لمبے عرصے تک بیمار تھے, ان کو لقوے کی بیماری تھی, وہ بول بھی نہیں پاتے تھے, جو بولتے تھے تو سمجھ تک نہیں آتے تھے. فائنلی چودھری محمد علی جو ہیں ان کو 2 ماہ کی لیو پہ بھیجتے ہیں اور ان کی بیماری کی حالت میں ہی ان کے ریزگنیشن پہ ان سے سائن کروا لیتے ہیں. تو اسی طرح پاکستان میں ایک بھیانک جو ایک خواب کہہ لیں پالیٹکس کا, اس کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند.